वक़्त भी गुज़रा वो उसमें एक एफ़र्ट शामिल हाल रही पूरी ज़िंदगी। यानी 22 साल में मैंने कंपैरेटिव यानी बिल्कुल न्यूट्रल हो गया, कंपैरेटिव में चला गया, लेकिन 22 साल तक मैं हमेशा एक अच्छा मसीही बनने की जद्दोजहद में रहा और एक अच्छा मसीही बन के मैंने ज़िंदगी बसर की। मुसलमानों के बारे में जो हमारे तसव्वुरात थे, ये जो हमें बताया जाता था, समझाया जाता था, सिखाया जाता था, वो ये था कि ये एक ऐसे दीन के मानने वाले हैं कि जो एक ख़ुद साख्ता दीन है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में माज़अल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन लोगों को हदायत अता फ़रमाए, और अगर उनके हदायत मुक़द्दर में नहीं है तो अल्लाह उनको हलाक फ़रमावे। हमें ये बताया जाता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अरब के नौजवान थे। देयर वाज़ 5 मेंबर टीम, 5 लोगों का ग्रोह था वो, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है वो फ़क्र व फाका था, जिस तरह उनकी ज़िंदगी से जो है वो इमेजिनाइज़ किया जाता है। और बताया जाता है कि उन्होंने एक जो है वो प्लान किया कि हम एक नए मज़हब की, नए दीन की बुनियाद रखेंगे। जब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय शो द नूरीन शो। इस वीडियो में जो आप देख रहे हैं ये इंसान पहले क्रिश्चियन थे, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने इस्लाम को कबूल कर लिया है। क्या है इसके पीछे की कहानी, इनके ज़ुबानी आज हम इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर से देखिएगा। वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव, बहुत ही अच्छी होने वाली है। हमें बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है इस वीडियो से। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। भी गुज़रा वो उसमें एक एफ़र्ट शामिल हाल रही पूरी ज़िंदगी। यानी 22 साल में मैंने कंपैरेटिव यानी बिल्कुल न्यूट्रल हो गया, कंपैरेटिव में चला गया, लेकिन 22 साल तक मैं हमेशा एक अच्छा मसीही बनने की जद्दोजहद में रहा और एक अच्छा मसीही बन के मैंने ज़िंदगी बसर की। मुसलमानों के बारे में जो हमारे तसव्वुरात थे, ये जो हमें बताया जाता था, समझाया जाता था, सिखाया जाता था, वो ये था कि ये एक ऐसे दीन के मानने वाले हैं कि जो एक ख़ुद साख्ता दीन है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में माज़अल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन लोगों को हदायत अता फ़रमाए, और अगर उनके हदायत मुक़द्दर में नहीं है तो अल्लाह उनको हलाक फ़रमावे। हमें ये बताया जाता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अरब के नौजवान थे। देयर वाज़ 5 मेंबर टीम, 5 लोगों का ग्रोह था वो, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है वो फ़क्र व फाका था, जिस तरह उनकी ज़िंदगी से जो है वो इमेजिनाइज़ किया जाता है। और बताया जाता है कि उन्होंने एक जो है वो प्लान किया कि हम एक नए मज़हब की, नए दीन की बुनियाद रखेंगे, जबकि वहाँ पे दीन इब्राहीम तो मौजूद था, लेकिन उन्होंने एक नए सिलसिले का आगाज़ किया। उसके साथ जो लोग थे, अबू बकर सिद्दीक़ थे, अली रज़ी अल्लाह ताला, बरका बिन नौफल, खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इन्होंने गौर व फ़िक्र किया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार हिरा में मेडिटेशन किया करते थे, गौर व फ़िक्र किया करते थे कि क्या होना चाहिए क्या नहीं। बरका बिन नौफल तौरात, ज़बूर, अंजील से चीज़ें निकाल के इनको दिया करते थे। अबू बकर सिद्दीक़ असफ़ार किया करते थे, और जो वहाँ की इलाकाई कहानियाँ जो होती थी उनको लाते और इसमें ऐड ऑन करते रहते। तो करते करते इन्होंने एक बुक कंपाइल की, उसका नाम इन्होंने रखा कुरान, वो कहा कि दिस इज़ द डिवाइन गाइडेंस। उसके बाद इन्होंने जो है वो दीगर ममालिक के ऊपर हमले करने शुरू कर दिए, और वहाँ से जो लूट मार का माल होता था उसको इन्होंने कहा कि दिस इज़ द माल गनीमत। इन्होंने जो है वो ज़ोर और जबर के साथ लोगों को जो है वो इस्लाम कबूल करवाया, उनकी ममालिक और उनकी अमलाक के ऊपर जो है वो काबिज़ हुए, और कहा कि जी जो है वो ये दीन इस्लाम है। अब हमें बिल्कुल बचपन में ये चीज़ें हमारे जहनों में पेनिट्रेट की जाती थी, टेक्निकली हमें बताया जाता था, पढ़ाया जाता था, सिखाया जाता था। संडे स्कूल होता है आपका अल्लाह के साथ, खुदा के साथ एक कनेक्शन डेवलप करने के लिए, और उस संडे स्कूल में हमें ये सारी चीज़ें, अब आप तसव्वुर कीजिए कि यानी अपना दीन नहीं पढ़ाया जाता जी जी था जी जी इस्लाम हमें के बारे और इसकी दो वजूहात थी। जो हमें इस्लाम के अगेंस्ट पढ़ाया जाता था या एंटी इस्लाम जो हमें चीज़ें बताई जाती थी, उसकी दो वजूहात थी। एक तो ये कभी जो है वो इस यानी इनको पूरा कॉन्फिडेंस हो कि हमारा रिलीजन एक सच्चा और ट्रू रिलीजन है, और दूसरा ये कि कभी ये अपने मज़हब से नालायकी का मुजाहरा करें और इससे अगर बदज़न हो भी जाए तो इस्लाम नहीं कबूल करें। उनको ये तो कबूल है कि ये मसीही ना रहे, लेकिन ये कबूल नहीं है कि ये मुसलमान हो जाए। तो आप सोचिए कि एक बचपन में हम अपनी चाइल्डहुड से ये बात सुनते आए और टीन एज तक पहुंचे, तो वो मुसलमानों के बारे में क्या उसके जहन में एक खिचड़ी पकी होगी, क्या कॉन्सेप्ट होगा। इसके बाद हमारे साथ जो जुल्म हुआ, मैं समझता हूँ आज आपके तवज्जुह से मैं अपने जो है वो ऑडियंस को ये बात बताना चाहता हूँ कि जलती के ऊपर तेल किसने डाला? हम मुसलमानों ने खुद। मसलन अगर हमें बताया गया है कि जी इस्लाम जो है वो खुद साख्ता है, इनकी किताब जो है वो खुद लिखी गई है, इनके अकायद व नज़रियात और इनकी तालीमात और जो इनके मामलात हैं ये सारा ऐसे है और ज़ोर ज़बरदस्ती का दीन है,
تو اس کے اوپر ہم نے جو ہے وہ اس کی ایگزامپلس کیا دیں. ہم نے دیکھا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے بالکل پیچھے ہماری رہائش تھی. وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ڈول کی تھاپ پہ نوجوان مائیں بہنیں بیٹیاں دھمالے ڈال رہی ہیں. جب ہم دیکھتے ہیں کہ دس از دا اسلام, اور ہم نے سوچا کہ ایک غریب کی بیٹی تو جو ہے وہ صاف پانی سے بھی محروم ہے, لیکن درباروں کو اور مزاروں کو جو ہے وہ گلاب عرق کے ساتھ جو ہے وہ غسل دیا جا رہا ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ دس از دا اسلام. ایک غریب کی بچی کے اوپر جو ہے وہ سر کے اوپر چادر نہیں ہے, پہننے کے لیے لباس نہیں ہے, لیکن مخمل کی چادریں مزارات کے اوپر چڑھائی جا رہی ہیں. جتنا ننگا گندا اور برہنہ قسم کا شخص ہے وہ ہمیں بتایا جاتا تھا کہ یہ پہنچی ہوئی سرکار ہے, اور ان کے سامنے برقعے والی اور جو ہے وہ مسلم خواتین جب دو زانو ہو کے اور ان کا گندا مندہ کھانا بطور تبرک جو ہے وہ حاصل کرنا ان کے لیے سعادت ہوتی تھی, تو ہم کہتے تھے کہ یار از دس دا اسلام. تو ہم نے اصل میں جب یہ سارے مناظر دیکھے تو ہمیں یقین ہوگا کہ یار یہ اسلام تو واقعی جو ہے نا یہ بھی کوئی دین ہو سکتا ہے, اور جتنا ہمارے بڑوں نے ہمیں بتایا ہے شاید کم بتایا ہے. تو اصل اور ہوا کیا, جن لوگوں نے اسلام بتانا تھا, جن لوگوں نے اسلام ہم تک پہنچانا تھا, یعنی جن لوگوں کی ذمہ داری تھی کہ وہ ہمیں قرآن مجید پڑھاتے, وہ تو خود جو ہے وہ اپنا قرآن سے دور ہو گئے. جن لوگوں نے عزتوں کی حفاظت کرنی تھی وہ تو خود عزتوں کے لٹیرے بن گئے. جنہوں نے حفاظت کرنی تھی وہ تو خود راہزن بن گئے. جنہوں نے اذانیں دینی تھی وہ تو خود جو ہے وہ سنگر بن گئے. تو ہم تک اسلام کی انہوں نے پہنچانا تھا. آپ دیکھیے کہ اسکول کالج یونیورسٹیوں کی حالت کیا ہے. اقبال کہتے ہیں کہ گلا تو گھونٹ دیا اہل مدرسہ نے ترا, صدا آئے کہاں سے لا الہ الا اللہ. ہمیں ایسی جو ہے وہ کلاسز جو اسلامیات پڑھاتی تھی اور بعد میں وہ میوزک کلاس بھی ہمیں پڑھاتی تھی. تو what is this یار. اب آپ مجھے بتائیے کہ میرے ذہن میں اسلام کے بارے میں ایک بوندا جو ہے وہ کانسیپٹ و تصور نہ ہوتا, تو علی شکر ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ میں نے اپنی ان نگاہوں سے اپنی نیکڈ آئی کے ساتھ جو ہے وہ اسلام کا مطالعہ کیا. اور اگر میں اس سوسائٹی پہ رہتا, اپنے معاشرے پہ رہتا, تو واللہ میں تو آج تک اس کفر کی دلدل میں ہوتا. ہمارے یہاں جو خدا کا تصور ہے وہ جیزس از دا گاڈ. یعنی ہم نے 22 سال تک میں نے امیجن کیا تھا خدا کو کہ خدا کیسا ہوتا ہے, اور ہمارے ذہنوں میں جو ایک اس کی امیجنیشن تھی وہ یہ تھی کہ خدا پیدا بھی ہوتا ہے, وہ اس کی جو ہے وہ ٹریٹمنٹ بھی ہوتا ہے لائک ختنہ وغیرہ, اور جو ہے خدا کو بھوک بھی لگتی ہے, خدا جو ہے وہ کھانا بھی کھاتا ہے, خدا کو گالیاں اور تماچے بھی مارے جاتے ہیں, اس کے کپڑے بھی اتار لیے جاتے ہیں, اس کو صلیب کے اوپر بھی جو ہے وہ کروسیفائڈ کر دیا جاتا ہے. تو ہم نے تو یہ امیجن کیا ہوا تھا. کیونکہ ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ بیٹا ایکچولی جیزس از دا گاڈ. تو آپ سمجھ سکتے ہیں نا کہ ہم نے بچپن میں ان کو پڑھا بھی, امیجنائز بھی کیا, ان کی موویز بھی ہم نے دیکھی, تو ہمارے ذہنوں میں تو خدا کا کانسیپٹ بہت کلیئر تھا کہ جیزس از دا گاڈ. لیکن جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شعور کی نگاہ کھولی اور شعوری طور پہ میں نے کہا کہ ہاؤ از دس پاسبل کہ جیزس از دا گاڈ, اور اس کے بعد جب پڑھنا شروع کیا تو پتہ چلا کہ مسیح علیہ الصلوۃ والسلام تو خود کہہ رہے ہیں کہ there is no God but اللہ سبحانہ و تعالیٰ. جس طرح آپ یقین کیجئے کہ جس طرح ہمارا کلمہ ہے اسلام کا, بالکل ایسے ہی مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک شاگرد نے پوچھا کہ اے استاد تورات کا سب سے بڑا حکم کیا ہے؟ تو مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تورات کا سب سے بڑا حکم یہ ہے کہ خداوند تمہارا خدا ایک ہی خدا ہے جس کو اپنے پورے دل, اپنی پوری جان, اپنی پوری طاقت اور اپنی پوری عقل کے ساتھ محبت رکھ, اور دوسرا یہ کہ اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ. اب تصور کیجئے, اب میں نے کہا کہ اگر جیزس گاڈ ہے تو جیزس کس گاڈ کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ میرے گھر والوں نے مجھے کہا کہ دیکھو تم ویئر آر یو گوئنگ, کیا کرنے جا رہے ہو, یہ کیا بکواس ہے کہ کبھی تم جو ہے وہ گیتا اٹھا لاتے ہو, کبھی رامائن اٹھا لاتے ہو, کبھی بدھائزم کو اٹھا لاتے ہو, کبھی سکھزم کی کتابیں اٹھا لاتے ہو, اور اب تم قرآن مجید اٹھا کے لے آئے ہو. میں نے کہا مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ جو مجھے کہتے ہیں کہ جیزس از دا گاڈ, ہاؤ اٹس پاسبل کہ جیزس از دا گاڈ. مسیح علیہ الصلوۃ والسلام خود جو ہے وہ جب ان کو صلیب پر چڑھایا جاتا ہے اکارڈنگ ٹو بائبل, تو مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں ایلی ایلی لما شبقتنی, یہ عبرانی کے الفاظ ہیں, ایلی ایلی لما شبقتنی, اے خدا تو نے مجھے تنہا کیوں چھوڑ دیا. تب مجھے فرسٹ ٹائم ریئلائز ہوا تھا کہ نہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کوئی اور ہستی ہے, کوئی اور ذات ہے کہ جس کو مسیح علیہ الصلوۃ والسلام بھی پکار رہے ہیں. ہمیں بتایا جاتا ہے کہ مسیح علیہ الصلوۃ والسلام خدا ہے, لیکن مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل یہ تھا کہ وہ سجدے میں گرتا ہے اور خداوند سے گڑ گڑا کے دعا کرتا ہے کہ اے خدا اگر مجھ سے یہ موت کا پیالہ ٹل سکتا ہے تو ٹال دیجیے. تو مجھے تب ریئلائز ہوا کہ نہیں, خدا کوئی اور ہے, مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نہیں ہے. اکارڈنگ ٹو بائبل جب مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو موت آ جاتی ہے, وہ 3 دن قبر میں رہتے ہیں اور 3 دن کے بعد وہ زندہ ہو جاتے ہیں اور آسمان پر چلے جاتے ہیں.
تب مجھے ریئلائز ہوا کہ نہیں، مسیح علیہ السلام خدا نہیں ہے، وہ خدا وہ ہے کہ جس نے مسیح علیہ السلام کو مارا بھی اور زندہ بھی کیا اکارڈنگ ٹو بائبل. لیکن بعد میں تو اسلام نے تو پھر کھول کے جو ہے وہ باتیں بتائیں کہ الحمدللہ یہ ایک بالکل اسٹوپڈ کانسیپٹ ہے کہ جو عیسائیوں نے ہمیں دیا، اور ہم 22 سال تک ایک عجیب اپنے ذہن میں ایک. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ایسی ریورڈ سٹوری دیکھنے کے لیے اور بھی زیادہ نیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سے سبسکرائب کریے گا.